अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुस्फिर प्रोग्राम करबला और असर हाजिर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 22 अक्टूबर है, 4 रबीउल अव्वल है और जुमेरात का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और उम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। इसमें मुसलसल जो है वो करबला से जो हमें पैगामात मिले हैं, उनको मुख्तलिफ हवालों से जो है वो देखा जा रहा है, उसके ऊपर गुफ्तगू की जा रही है, उसको मौज़ूए सुखन बनाया जा रहा है। चूँकि माह मुबारक रबीउल अव्वल शुरू हो गया, तो हमारी पूरी कोशिश ये रहेगी जहाँ पर जो है वो तज़किरा अहले बैत अलैहिस्सलाम का हो, तो यकीनन जद्द अहले बैत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीन का भी ज़िक्र जो है वो भरपूर तरीके से हो, और वो असल सूरत, वो असल शक्ल, वो असल शबी, वो असल तारुफ जो कुरान करीम ने पेश किया, ना कि वो तारुफ जो कि बाज़ मुतासिब मौरखीन ने पेश किया। जो असल तारुफ कुरानी है, अज़्व कुरान जो है वो आपके सामने उस तारुफ को पेश किया जाए, यानी वो तारुफ जो अहले बैत अलैहिस्सलाम ने रिसालत माप का पेश किया, असदिक़ाए अमीरुल मोमिनीन। रिसालत क्या है, रिसालत पर फायज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात कितनी करीम है, उनकी क्या फजीलत और मर्तबत रुतबा है, वो वही तारुफ है जो कि कुरान करीम ने पेश किया। मगर जिस तरह से हमने कहा कि बाज़ मौरखीन ने उसको जो है वो बात को जो है वो मुख्तलिफ करने की जगह जगह पे कोशिश की है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह एक आम मुसलमान के अंदर, चाहे वो कोई से भी फ़िरका हो, मगर एक आम मुसलमान के जो अकायद हैं, वो वही अकायद हैं जो कि अहले बैत अलैहिस्सलाम ने रिसालत माप के लिए बयान फरमाए। मगर जब वही अफराद तारीख की किताबों की तरफ जाते हैं, मौरखीन को पढ़ते हैं, तो उसमें अपसेट होते हैं। तो उन तमाम चीज़ों को हम सामने रखेंगे। कुरान की निगाह में रिसालत माप की जो कामिल शबी है वो क्या है। अज़मत मुस्तफ़ा अज़ रूहे कुरान करीम हमारा ये आज का मौजू रहेगा, और इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुल्तान ज़ाकिरीन हिंदुस्तान से, अवध की राजधानी लखनऊ से मिर्जा शफीक हुसैन शफक साहब। क़िबला आपकी खिदमत में पुरसा भी पेश करेंगे और मैं भी आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ और अहले बैत टीवी के तमाम नाज़रीन की खिदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ। अय्याम अज़ा इख्तिताम पज़ीर हो रहा है। इस बात का हमें शदीद एहसास है कि हम जिस तरह से अहले बैत अलैहिस्सलाम का गम मनाते उस तरह से गम नहीं मना सके, उस तरह से ताज़ियत और तस्लियत शहज़ादी कौनैन हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में पेश नहीं कर सके। और अपने वक्त के इमाम तो मैं इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहू शरीफ की खिदमत में भी अपनी तरफ से भी और अहले बैत टीवी के तमाम नाज़रीन की तरफ से अय्याम अज़ा के इख्तिताम की ताज़ियत पेश करता हूँ। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जिस तरह से अभी नाज़रीन हमने आपके महज़र में और क़िबला के महज़र में भी अर्ज़ की कि हमारा मौजू अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ रूहे कुरान करीम रहेगा, जो इसके अंदर मेन जो पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे वो आपको बताते चलें, फिर उसको मरहलेवार जिस तरह से गुफ्तगू आगे बढ़ेगी उनको प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा और एक तरतीब के साथ आगे लेके बढ़ा जाएगा। जब हम बाज़ जिस तरह से मैंने कहा कि अवामुन नास के अंदर अकायद वही है जो अहले बैत अलैहिस्सलाम ने बयान किए, जो कुरान ने बयान किए, मगर जब वो अपने मौरखीन की तरफ जाते हैं और उन किताबों को जिनको कुरान के बाद सबसे ज्यादा सही समझते हैं, जब वहां पर रिसालत माप का जिक्र पढ़ते हैं तो बड़े कंफ्यूज होते हैं कि ये इन्होंने यहाँ पर क्या लिखा है। तो उसमें से बाज बातें, कहीं पर रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं पर बशर कहा गया कि वो हमारे जैसे बशर हैं, कहीं पर उम्मी कहा गया, कहीं पर उनके ऊपर माज़अल्लाह हिज़यान की तोहमत लगाई गई, कभी कहा गया कि 40 बरस के बाद जो है वो आपको नबी माबूस किया गया, कभी जो है वो जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम की आगोश पे हमला किया गया, कभी लबन काफरा वाला हलीमा सादिया वाला वाकया सामने लेकर आए। तो ये वो तमाम चीजें हैं जिनका रद्द करना बड़ा जरूरी है, और जब ये रद्द किया जाएगा और लोगों की समझ में आएगा तो बहुत सारे चेहरे भी आया होंगे और हक वाज़े हो जाएगा। तो क़िबला बारी बारी करके इन तमाम चीज़ों पर आते हैं, और सबसे पहले बाज़ लोगों ने रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने जैसा बशर कहना शुरू कर दिया। कुरान इस बारे में क्या कहता है? कुरान क्या तारुफ पेश करता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। देखिए, जो आपने सवाल किया कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हज़रात और जो अफराद अपने जैसा बशर कहते हैं, तो उसकी रद्द
قرآن مجید کے سورہ آل عمران کی 144ویں آیت میں پروردگار عالم نے یہ کہہ کر کی کہ وما محمد الا رسول، یعنی میرے محمد صرف اور صرف رسول ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ اس بات پر زور دے رہا ہے کہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف رسول ہیں، تو اس کا مطلب صاف ہے اور واضح ہے کہ وہ آپ کے جیسے بشر نہیں ہیں۔ اور پھر اگر عربی گرامر کے اعتبار سے اس آیت کا اگر تجزیہ کیا جائے، ظاہر سی بات ہے تجزیوں کا اس وقت موقع نہیں ہے کیونکہ ہمیں بہت سارے نکات پر گفتگو کرنا ہے، لیکن پھر بھی میں دو جملے اس حوالے سے بھی کہنا چاہتا ہوں گرامر کے اعتبار سے، قواعد کے اعتبار سے۔ جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو اس آیت میں یہ جو وما محمد الا رسول، تو یہ جو ما آیا ہے یہ مائے نافیہ ہے، اور عربی گرامر کے اعتبار سے جس فقرے جس آیت کے ابتدا میں مائے نفی آئے یا لائے نفی آئے تو وہ جملہ یا وہ آیت حصریہ کہلاتی ہے، اور حصریہ کی تعریف یہ ہے کہ وہ کسی شے کو محصور کر دے۔ اب یہاں یہ جو سبحان آیت اللہ ہے یہ سبحان اللہ حصریہ آیت ہے کہ وما محمد الا رسول۔ اب یہاں دو اللہ باتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، ایک ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے عہدۂ رسالت، یعنی عہدہ رسول پروردگار عالم نے ذات مصطفیٰ کو عہدۂ رسالت میں محصور کر دیا۔ مطلب کیا ہے؟ سبحان اللہ مطلب یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف رسول ہیں، یعنی ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ مبنی بر رسالت ہے۔ ان کی سبحان اللہ حیات طیبہ کی کوئی ساعت، کوئی گھڑی، کوئی دقیقہ، کوئی وقفہ، کوئی عرصہ ایسا نہیں ہے جو رسالت سے خالی ہو۔ خالی ہو۔ یا واہ مزید واضح سبحان کروں اللہ تو یوں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اگر بیٹھ جائیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ واہ کھڑے ہو جائیں تو بھی رسول ہیں، وہ بھی رسول اگر یہ واہ خاموش رہیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ بولیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ کسی سے جنگ کریں تو بھی رسول ہیں، تو بھی اگر رسول یہ واہ کسی سے صلح کریں تو بھی رسول ہیں، اگر سبحان یہ اللہ کسی کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جائیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ کسی کو غدیر کے میدان میں اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لیں تو بھی رسول ہیں، تو بھی اگر رسول یہ واہ مسجد نبوی میں کسی کے لیے ناقہ بن جائیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ نواسوں کو کاندھے پہ بٹھا کر مدینہ النبوی میں نکل پڑیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ کسی کو بزم میں بلائیں تو بھی رسول ہیں، اگر یہ کسی کو بزم سے اٹھائیں تو بھی رسول ہیں۔ یعنی ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ رسالت پر مبنی ہے۔ اب آئیے اس طرف جو بات آپ نے کہی کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جیسے بشر ہیں، جب ان سے گفتگو کی جاتی ہے کہ کس بنیاد پر آپ کس سرکار بنیاد پہ رسالت کیا مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے صلی اللہ جیسا علیہ بشر وسلم کہتے ہو، تو لطف کی بات یہ ہے کہ وہ ریفرنس قرآن مجید سے لاتے ہیں، واہ یعنی قرآن سے ہی ثابت کرتے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے بشر ہیں۔ تو میں نے دریافت کیا کہ بھئی آپ کے جیسے بشر اگر ہیں تو کس بنیاد پر قرآن میں کون سی آیت ایسی ہے کہ جس کی بنیاد پر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے بشر ہیں؟ تو کہا کہ قرآن مجید کا جو سورہ کہف ہے، 18واں سورہ، 18ویں سورے کی 110ویں آیت میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ۔ یہ دیکھیے یہ آیت لے کے آئے دلیل میں کہ اس لیے وہ ہمارے جیسے بشر ہیں کیونکہ قرآن میں خود وہ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ اے میرے حبیب ان سے کہہ دو کہ میں تمہارے جیسا بشر ہوں۔ لہٰذا جب قرآن میں اللہ نے کہا کہ کہہ دو کہ میں تمہارا جیسا بشر ہوں تو وہ ہمارے جیسے بشر ہیں۔ اب یہاں پر اس آیت کا تجزیہ کرنے سے پہلے، اس کی وضاحت کرنے سے پہلے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج تک جو امت یہ نہ پہچان سکی کہ قرآن مجید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت میں آیا ہے یا منقصت میں آیا ہے تو وہ مقام مصطفیٰ کو کیا سمجھے گی؟ یعنی منقصت میں دلیل قرآن سے لے کے آ رہے ہیں۔ آپ دیکھیے ستم انتہائے ظلم یہ ہے، یہ آیات قرآنی پہ ظلم ہے، یہ آیات قرآنی پہ ستم ڈھایا جا رہا ہے کہ ان کے معنی اور مفاہیم کو اخذ نہیں کیا جا رہا ہے، اور جو متکلم نے مراد لیا ہے ان معنی تک پہنچنے کی کوشش نہیں کی جا رہی ہے۔ اب آپ اسی آیت کے اگر اگلے فقرے پہ غور کر لیتے تو کبھی یہ نہ کہتے کہ ہمارے جیسے بشر ہیں،
اگلا فقرہ کیا ہے اسی آیت کا، جہاں آیت میں کہا کہ قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ، وہیں یہ جو آخری فقرہ ہے یوحا الیہ، یہ سارے مسئلے کو حل کر رہا ہے۔ یوحا الیہ یعنی فرق یہ ہے کہ مجھ پہ وحی نازل ہوتی ہے، تم پر نہیں۔ تم پہ نہیں، اللہ تو جب مجھ پہ وحی نازل ہوتی ہے تو یہ نزول وحی کا نام تو رسالت ہے، اور یہی عام بشر اور رسالت مآب کو الگ کرتا ہے کہ تم اور ہو سیاق اور و سباق سے رسول بات اور نہیں ہے۔ کرتے ہیں نا، پوری سیاق و جی سباق جی سے ہٹا کے وہ ایک چیز نکال لی کہ اور ہرگز نماز کے قریب نہ جانا۔ اب یہ جب حالت نجاست میں ہو تو وہ بات والی ہو جاتی ہے۔ بالکل، یہ بڑا ظلم ہے۔ بہت عمدہ، آپ نے بالکل صحیح کہا علی بھائی آپ نے۔ اب آپ دیکھیے دوسری بات، اگر ہم اسے میزان بنا لیں، اگر ہم اسے سیرفی بنا لیں، اگر ہم اسے پیمانہ بنا لیں کہ قرآن میں رسول کے لیے یہ آیا ہے کہ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ ہم آپ کے جیسے بشر ہیں، تو پھر اور بھی مسئلے کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر آئیے سورہ مریم، قرآن مجید کا 19واں سورہ ہے اور 17ویں آیت، پروردگار نے ارشاد فرمایا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِّيًّا۔ یہ اس موقع کی آیت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے جبرائیل امین کو جناب مریم کے پاس بھیجا، اور جب وہ مریم کے پاس آئے تو انہی نے کہا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِّيًّا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں نے جبرائیل امین کو مکمل بشر کی صورت میں بھیجا۔ اللہ اکبر۔ تو جبرائیل کے لیے آج تک کسی مسلمان نے نہیں کہا کہ جبرائیل ہمارے جیسے بشر ہیں۔ بھئی اگر یہی معیار ہے، اگر یہی دلیل ہے کہ قرآن نے کہا رسالت مآب کے سلسلے میں کہ وہ بشر ہیں، تو پھر جبرائیل کے لیے بھی تو کہا قرآن نے کہ وہ بھی بشر ہیں، ہم نے بشر بنا کے بھیجا انہیں۔ تو آج تک کسی نے نہیں کہا کہ وہ ہمارے جیسے بشر ہیں۔ یا پھر آئیے سورہ صاد کی 71ویں آیت، پروردگار عالم نے اس میں ارشاد فرمایا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن طِينٍ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي وَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ۔ اللہ نے فرشتوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا دیکھو میں مٹی سے ایک بشر بنا رہا ہوں، جب میں اس کے اندر اپنی روح پھونک دوں تو تم سب کے سب سجدے میں چلے جانا۔ یہ کس کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ جناب آدم علیہ السلام کا۔ توجہ، تو اللہ تعالیٰ نے آدم کو کیا کہا؟ بشر کہا، کہ میں مٹی سے ایک بشر بنا رہا ہوں، اور ان کا تو خطاب ہی ابو البشر ہے۔ اور قرآن مجید میں 70 مقامات ہیں ایسے کہ جہاں پر اس بات کی توجہ چاہتا ہوں اپنے تمام سننے والوں کی، کہ قرآن مجید میں 17 مقامات ہیں جہاں پر اس بات کی نشاندہی کی گئی ہے کہ آدم بشر ہیں۔ 17 مقامات پر آدم کو بشر کہا گیا۔ اب ہمارے پاس وقت نہیں ہے کیونکہ اتنا کہ ہم ایک ہی مرحلے پہ اتنی گفتگو کر سکیں، ہمیں آگے بہت جانا ہے ابھی، تو اس لیے میں نے نمونتاً صرف ایک آیت پیش کی اپنے سننے والوں کے لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک بشر ہونا اور ایک ہم جیسا بشر ہونا مطلب بڑا فرق ہے نا، مطلب بشر، جی بالکل بالکل، ہاں ایک کامل کیفیت میں یوحا الیہ نے فرق کو واضح کر دیا نا کہ بشر ہیں مگر آپ کے جیسے بشر نہیں ہے وہ، جو آپ جن معنی میں آپ بشر سمجھ رہے ہیں ان معنی میں بشر نہیں ہے، آپ کے جیسے خاطی نہیں، آپ کے جیسے گنہگار نہیں ہے، آپ کے جیسے خطا کار نہیں ہے، امکان خطا نہیں ہے، امکان ظلم نہیں ہے۔ تو یہ بشر دوسری طرح کے بشر ہیں جو منصوص من اللہ ہیں اور محفوظ عن الخطا ہیں، جو کہ عصمت کے حصار میں ہیں۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ آدم کو پروردگار عالم نے 17 مقامات پر بشر کہا۔ آج تک کسی مسلمان نے یہ نہیں کہا کہ آدم ہمارے جیسے بشر ہیں۔ اور رسالت مآب کے معاملے میں کیا ہے؟ سورہ مائدہ پڑھیے، 5واں سورہ ہے اور 15ویں آیت میں ارشاد فرمایا پروردگار عالم نے قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، ہم نے تمہاری طرف نور بھیجا اور کتاب بھیجی۔ تو تمام مفسرین نے لکھا نور سے مراد رسالت مآب ہیں، اور 70 مقامات ایسے ہیں قرآن مجید میں کہ جہاں رسالت مآب کو نور کہا گیا ہے۔ تو جسے 17 مقامات پہ بشر کہا گیا اسے آج تک نہیں کہا کہ ہمارے جیسا بشر ہے، جسے 70 مقامات پہ قرآن نے نور کہا اسے کہتے ہیں کہ ہمارے جیسا بشر ہے۔ اے نور کے پیکر تجھے کیا خاک سے نسبت، اے نور کے پیکر تجھے کیا خاک سے نسبت، احسان تیرا ہے جو زمیں پا اتر آیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ تو رسالت مآب کا احسان ہے کہ وہ نور کے پیکر ہیں، اس کے بعد بھی زمین پر آ گئے۔
یا مجھے اس مرحلے پر اعلی حضرت احمد رضا خان بریلوی یاد آ گئے. انہی نے کیا خوبصورت خراج پیش کیا ہے محمد والے محمد علیہ السلام کو. کہتے ہیں کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. تو یہ وہ گھرانہ ہے جو نورانی گھرانہ ہے, لہٰذا یہ اس طرح سے بشر نہیں ہے جس طرح سے آپ سوچ رہے ہیں. بالکل صحیح. گفتگو کو ناظرین جو ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں, اور بعض جگہوں پر جو ہے وہ امی, لفظ امی مطلب قرآن اس کو کن معنوں میں امی کہہ رہا ہے یہ ابھی ہم جانیں گے, مگر یہاں پر جو ہے وہ اس کی تفسیر بیان کی جاتی ہے اور چیخ چیخ کے لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ امی یعنی لکھنا پڑھنا جو نہ جانے اسے امی کہا جا رہا ہے. ذرا قرآن سے اس کا تعارف دیکھتے ہیں. امی کے معنی قرآن کیا کہہ رہا ہے امی کے بارے میں, امی کے معنی کیا کر رہا ہے؟ دیکھیے سورہ جمعہ مبارکہ قرآن مجید کا 62واں سورہ ہے اور 62ویں سورہ کی دوسری آیت, هو الذی بعث فی امیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ. اس آیت کا ترجمہ بیشتر مسالک کے مفسرین نے یہ کیا ہے کہ پروردگار نے ان پڑھ لوگوں میں ایک ان پڑھ کو رسول بنا کر بھیجا. جبکہ پھر وہی بات میں کہوں گا کہ آیت کی تفہیم نہیں کی گئی, معنی پر غور نہیں کیا گیا کہ اگلا فقرہ کیا ہے. آپ ایک طرف ترجمہ کر رہے ہیں کہ ان پڑھ لوگوں میں ایک ان پڑھ کو رسول بنا کر بھیجا, اس کے آگے لکھ رہے ہیں یتلو علیہم آیاتہ, اور وہ لوگوں کو اللہ کی کتاب پڑھ کر سناتا ہے. بھئی کمال کا ان پڑھ ہے کہ ان پڑھ بھی ہے اور سناتا ہے, اور معلم اخلاق بھی ہے وہ. تو یہ تزکیہ نفس بھی کر رہا ہے, معلم حکمت بھی ہے. تو یہ جو ساری غلط فہمیاں ہیں, دراصل قرآن مجید کو سمجھا نہیں گیا, قرآن مجید کی تفہیم کے دعوے کیے گئے ہیں. یہاں پر قبلہ غلط فہمیاں ہیں یا باقاعدہ یہ اموی جال ہے جو امت کو نکلنے نہیں دیتا, یعنی اہل بیت کے پاس جانے نہیں دیتا, جب وہ تاریخ پڑھتے ہیں تو ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, یا کوئی غیر مسلم رسالت مآب کے قریبی نہ آئے ایسا تعارف پیش کر دو. اس میں بنو امیہ کی کارستانی زیادہ معلوم ہوتی ہے. یہ علی موسوی صاحب آپ نے بہت سچی اور بہت اچھی بات کہی ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ یہ سادہ لو مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے بنی امیہ کی طرف سے زر خرید مفسرین, زر خرید مورخین پیدا کیے گئے اور ان کے ذریعے سے اس طرح کی غلط فہمیاں پھیلائی گئیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ اسی لفظ امی کی تھوڑا سا وضاحت کر دوں, اور قرآن مجید سے ہم اس کا تجزیہ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید کس معنی میں امی کو استعمال کر رہا ہے. یہ جو حضرات مفسرین ہیں جو یہ یہاں ان پڑھ معنی مراد لیتے ہیں, اس کے علم لغت کے اعتبار سے وہ کہتے ہیں کہ صاحب ان پڑھ معنی مراد ہیں. اچھا علم لغت کیا ہے؟ علم لغت میں جو لسانیات کا علم ہے اس میں جب ہم آپ مطالعہ کرتے ہیں بالاستیاب تو ہم دیکھتے ہیں کہ علم لغت کے اعتبار سے امی کے معنی 18 ہیں. ان 18 میں سے ایک معنی ان پڑھ کے بھی ہیں. تو ان پڑھ کے 18 میں سے ایک معنی ہے, تو آپ نے 17 اچھے معنی چھوڑ کر ایک لفظ امی کے ان پڑھ معنی ہی کو کیوں لے لیا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امی کے معنی ان پڑھ ہی نہیں ہیں, ان پڑھ بھی ہیں. تو اس فرق کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ہے کیا. اب آئیے سورہ انعام, قرآن مجید کا 6واں سورہ ہے, اس کی 191ویں آیت میں پروردگار نے اس مسئلے کو واضح کر دیا. وَلِتُنذِرْ أُمَّ الْقُرْآنِ وَمَنْ حَوْلَهَا. پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے حبیب مکے اور مکے کے اطراف والوں کو عذاب الہی سے ڈرائیے. اب مسلمانوں کے 73 فرقوں کے مفسرین اس کا ترجمہ یہی کر رہے ہیں کہ مکے اور مکے کے اطراف والوں کو ڈرائیے. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں اپنے تمام ناظرین سے کہ یہاں مکہ کہاں سے آیا؟ مکے کا لفظ ہی نہیں استعمال ہوا اس آیت میں. تو مکہ کس بات کا ترجمہ کر رہے ہیں آپ؟ کا ام القرا کا جو ترجمہ کر رہے ہیں ہم, یہ مکہ کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ مکے کا پرانا نام ام القرا ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو مکے کا پرانا نام ام القرا ہے, تو اب اس کے معنی کیا ہے؟ کہ قریوں کی ماں, قریوں کا مصدر,
قریوں کا ماخذ، قریوں کا سرچشمہ، قریوں کا منبع، وہاں سے ساری آبادیاں پھوٹی ہوں، اس مرکز کو، اس محور کو ام القرا کہا جاتا ہے۔ اللہ توجہ ہے؟ تو اب جب یہ ام القرا ہے تو عزیزان محترم، میں تمام اپنے سننے والوں کی اس مرحلے پر توجہ چاہتا ہوں، جہاں جہاں تک بھی میری آواز جا رہی ہے، اور جو لوگ بھی اس چینل کے توسط سے مجھے سن رہے ہیں، اس پر غور فرمائیں، اس پر تدبر فرمائیں کہ یعنی مکے کا نام ہے، تو اب یہاں پر کیوں اس بات کو نہیں سمجھ رہے کہ جب قرآن کہہ رہا ہے هو الذی بعث رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ، ہم نے مکے والوں میں ایک مکے والے کو رسول بنا کر بھیجا۔ بھئی ترجمہ بھی ان پڑھ لوگ کیوں کر رہے ہیں؟ ان پڑھ میں ان پڑھ کو بنا کر بھیجا، یہ ترجمہ یہ کیجئے نا کہ مکے والوں میں ایک مکے والے کو رسول بنا کر بھیجا۔ دراصل یہاں لسانیات کی بات ہو رہی ہے، علم لغت کی بحث ہے، تو میں ایک اور وضاحت کرتا چلوں کہ ہوتا یہ ہے کہ جیسے کسی شخص کو کسی شہر سے منسوب کرنا ہے، مثلا کوئی لکھنؤ کا رہنے والا ہے اور اب اسے منسوب کرنا ہے تو لکھنوی کہیں گے، ہم یا نسبتی لگا دیں گے۔ دہلی کا رہنے والا ہے، دہلوی کہیں گے، اس میں یا نسبتی لگا دیں گے۔ لاہور کا رہنے والا ہے تو لاہوری کہیں گے، اس میں یا نسبتی لگا دیں گے۔ اس طرح سے ہر شہر کے نام کے آگے یا نسبتی لگا کے اس کی طرف منسوب کر دیتے ہیں۔ اب کچھ شہر ایسے ہوتے ہیں، ان کے نام ایسے ہوتے ہیں جو بڑے ہوتے ہیں یا ثقیل ہوتے ہیں یا سماعت پہ ناگوار گزرتے ہیں، مثلا اعظم گڑھ ہے، تو اب جیسے اعظم گڑھ ہے، ایک مثال دے رہا ہوں میں، اعظم گڑھ، تو اعظم گڑھ، اب اگر ہم شاعر کو کہیں اعظم گڑھی تو یہ بڑا ثقیل ہے اور سماعت پہ گراں گزر رہا ہے، تو علم لسانیات کے ماہرین نے کہا کہ اس میں جو پہلا لفظ ہے اس کو اٹھا لیجئے اور اس میں یا نسبتی لگا دیجئے تو وہ چیز آسان ہو جائے گی۔ مثلا اعظم گڑھ تھا، اعظم کو اٹھا لیا، اعظم میں یا نسبتی لگا دی، اعظمی ہو گیا۔ مثلا نوحے کے بڑے معروف ترین شاعر ریحان اعظمی، تو ریحان اعظمی صاحب کا تعلق اعظم گڑھ سے ہے، تو اب وہ اعظم گڑھی نہیں لکھتے ہیں، اعظمی لکھتے ہیں۔ یا ہمارے ہندوستان میں کیفی اعظمی تھے، بڑے مشہور شاعر تھے، تو وہ اعظم گڑھ کے تھے، اعظمی لکھتے تھے، تو پہلے لفظ کو اٹھا کر اس میں یا نسبتی لگا دیتے ہیں۔ ایسی مکے کا نام کیا تھا؟ ام القرآ، تو ام القرآ ہے تو ام کو اٹھا لیا اس میں سے اور قرآ کو الگ کر دیا، اب ام میں یا نسبتی لگا دی، یعنی امی، امی کا مطلب مکے والا۔ اب یہ هو الذی بعث فی امیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان پڑھ لوگوں میں ان پڑھ کو رسول بنا کر بھیجا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ مکے والوں میں ایک مکے والے کو رسول بنا کر بھیجا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اصل میں ایک شعر سناتا ہوں قبلہ آپ کو، قبلہ ایک شعر سناتا ہوں آپ کو بھی اور اپنے ناظرین کو بھی۔ مسئلہ مطلب یہ بات یہاں پہ اٹکی بھی ہے، اکثر پڑھتا ہوں، بڑا پسند ہے مجھے یہ شعر کہ دشمنی حیدر کرار کی روکے نہ رکی، دشمنی حیدر کرار کی روکے نہ رکی، یہ بدر کی آگ تھی جو کربو بلا تلک پہنچی۔ یہ سارا معاملہ یہاں پر ہے، یہ بدر کے زخم ہیں جو رسالت مآب کے کردار پہ حملے، تو مورخین اس میں خیانت کر رہے ہیں، یہ سارا معاملہ یہاں پر ہے قبلہ۔ اگر اس کو بے شک بالکل آپ نے فرمایا، یہ دراصل اہل بیت پر جو حملے ہوتے ہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو حملے ہیں، دراصل یہ کیا ہے؟ یہ جو رسالت مآب کے تعلق سے کہنا کہ امی تھے، ہم جیسے بشر تھے، یہ سب کوششیں یہ ہیں بنی امیہ کی کہ جو ان کے بزرگ ہیں اسی صف میں لا کے ان معصومین کو بھی رکھ دیا جائے، یعنی رسول خدا اور اہل بیت علیہ السلام کو بھی ویسے ہی سمجھیں جیسے گویا ان کے بزرگ تھے۔ تو ان کے بزرگ اور یہ کیسے ایک ہو سکتے ہیں؟ کہاں شجرہ طیبہ، کہاں شجرہ خبیثہ؟ شجرہ ملعونہ، شجرہ طیبہ اور شجرہ خبیثہ ایک نہیں ہو سکتے، قرآن نے کہا ہے یہ، تو ان دونوں شجروں کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے کہ ایک شجرہ وہ ہے کہ جو شجرہ طیبہ ہے۔ الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء۔ تو کہاں یہ مقدس لوگ، مقدس ہستیاں، اور کہاں وہ جو شجرہ خبیثہ اور شجرہ ملعونہ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں۔ اور یاد رکھیے کہ جو لوگ شجرہ خبیثہ سے تعلق رکھتے ہیں، ہمیں ان کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں پہچاننے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود کوئی نہ کوئی عمل ایسا کر دیتے ہیں کہ یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ ہیں وہ شجرہ خبیثہ والے۔ ابھی آپ نے کچھ دن پہلے دیکھا ہوگا پاکستان میں ایک ریلی نکالی گئی
یزید کی حمایت میں، بتا رہے تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے خود اعلان کر دیا کہ یہ ہیں شجرہ خبیثہ والے جو یزید کی حمایت میں ریلی نکال رہے ہیں، بالکل اور ایسا. شجرہ اچھا طیبہ یہ والے وہ 40 ہیں جو امام حسین کے جلوس نکال رہے ہیں. جی اللہ اکبر. اچھا 40 برس کے بعد جو ہے وہ نبی بنانے پہ بڑا اصرار ہے، اس میں 40 برس کیوں نہیں مانتے کہ جب آدم جو ہے وہ جناب آدم جو ہے وہ آب و گل کی منزل میں تھے، میں جب بھی رسول تھا، جب وہ مطلب، تو اس کو کیوں نہیں مانتے، کیوں نہیں سمجھ میں آتی، یا کیوں نہیں اس کو ماننا چاہتے، کیوں نہیں اس کو سمجھنا چاہتے، کیوں یہ بات ہضم نہیں ہو رہی؟ 40 سال کے بعد جو ہے وہ آپ کو رسالت دی گئی، یہ سب اس کے اندر کیا معاملہ؟ قرآن اس سلسلے میں کیا حکم دے رہا ہے؟ قرآن ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ اس کی طرف توجہ دیکھیے، دلوا دیں. میں اس سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو نظریہ ہے، عقیدہ ہے مسلمانوں کا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صلی اللہ علیہ 40 وسلم. برس کے بعد نبی بنایا گیا، 40 بعد نبی مانتے ہیں. یہاں میں صرف اتنی گزارش کروں گا اپنے ان مسلمان بھائیوں سے کہ جو سادہ لو ہیں اور بھی سیاست کا شکار ہوئے ہیں کہ آپ قرآن پڑھیے. ہم نہیں کہتے کہ آپ ہماری تاریخ سنیے، ہم آپ سے مطالبہ نہیں کرتے ہیں کہ آپ ہماری تقریروں کو حق بجانب سمجھیے. ہم تو صرف آپ سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ قرآن کا مطالعہ کیجیے، قرآن کو سمجھیے، اور پھر جو عقیدہ اور جو نظریہ قرآن کے مطابق ہو اسے قبول کر لیجیے، اور جو خلاف قرآن ہو اسے رد کر دیجیے. اب آئیے اس طرف کے 40 برس کے بعد نبی بنے. آپ بتائیے ہم کیسے یہ بات تسلیم کر لیں کہ 40 برس کے بعد نبی بنے، جبکہ سورہ مریم قرآن مجید کا 19واں سورہ ہے، اور 19ویں سورے کی 29ویں آیت میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. حضرت عیسیٰ کے تعلق سے ہے یہ آیت کہ جب حضرت عیسیٰ کی ولادت ہوئی تو حضرت عیسیٰ گہوارے میں تھے، اور لوگ اس زمانے کے حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے کردار پہ شک کر رہے تھے کہ یہ بچہ بغیر باپ کے کس طرح سے پیدا ہو گیا. اس وقت جب یہ شکوک و شبہات قائم ہو رہے تھے تو جناب عیسیٰ علیہ السلام گہوارے میں تھے، اور وہی آئی جناب مریم پر کہ مریم آپ کہہ دیجئے کہ میں نے چھپ کا روزہ رکھا ہوا ہے، میں تم سے کوئی بات نہیں کر سکتی، تمہیں جو معلوم کرنا ہے وہ اس بچے سے معلوم کر لو، بچے کی طرف اشارہ کر دو. جناب مریم سلام اللہ علیہا نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا. سارے یہودی عیسیٰ کے گہوارے کے قریب آ گئے. اس کے بعد وہ سوال کرتے ہیں کہ اے عیسیٰ آپ کس طرح سے اس دنیا میں آئے؟ آپ کا کوئی باپ نہیں ہے، بن باپ کے آپ کس طرح سے دنیا میں وارد ہوئے ہیں؟ تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں. اب یہ سوال کرنے والے سوال کر رہے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے، یہ انجیل نہیں ہے کہ ہم کہیں عیسائیوں کے یہاں سے یہ روایت آئی ہے تو ہم نہیں مانیں گے اس کو. یہ ہمارے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ عیسیٰ نے جواب دیا، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس نے مجھے کتاب عطا کی ہے اور مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. اب میں اپنے مسلمان بھائیوں کو دعوت غور و فکر دے رہا ہوں کہ سوچئے ذرا، آپ کا نبی تو وہ ہے جو 40 برس کے بعد نبی بنا، اور عیسائیوں کا نبی وہ ہے جناب عیسیٰ کہ جو پیدا ہوتے ہی اللہ نے نبوت کر رہے ہیں کہ مجھے اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے. تو کم سے کم ایسے عقائد اور ایسے نظریات قائم نہ کیجئے کہ جن کی وجہ سے عالمی سطح پر دوسرے مذاہب اور دوسرے ادیان کے سامنے ہمیں شرمندہ ہونا پڑے. یہ اس طرح کا ایک نظریہ ہے اور ایک عقیدہ ہے کہ جس کی بنیاد پر ہمیں عیسائیوں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے گا، ہم نگاہیں نہیں ملا سکتے. لہٰذا ہمیں پیغمبر اسلام کی حدیث اس سلسلے میں رہنمائی کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ کنت نبی آدم بین الماء والتین، میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. تو یہ تو اس وقت سے نبی ہیں جب آدم بھی نہیں تھے، اور آپ کہہ رہے ہیں 40 برس کے بعد نبی بنائے گئے. تو میں ایسے لوگوں کی خدمت میں یہی عرض کروں گا کہ 40 برس کے بعد نبی نہیں بنائے گئے، 40 برس کے بعد اعلان نبوت ہوا ہے. نبی تو روز اول سے ہیں، نبی تو یوم الست سے ہیں. جب یہ کائنات نہیں تھی تب وہ نبی تھے، جب یہ زمین اور آسمان نہیں تھے تب وہ نبی تھے. لہٰذا عقائد اور نظریات کو درست کرنے کی ضرورت ہے. سبحان اللہ. آگے بڑھتے ہیں قبلہ. وفات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت جو کرتاز و قلم والا واقعہ ہوا اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک ہذیان کی تہمت معاذ اللہ لگائی گئی کہ
جو ہے وہ کاغذ و قلم نہیں دیا، حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے جو تم کو تمہارا رسول دے وہ لے لو، جس سے باز رکھے اس سے باز آ جاؤ۔ جب رسالت مآب کاغذ و قلم مانگ رہے ہیں، قلم و کرتاس والا واقعہ کہ میں تم کو ایسی تحریر لکھ کر دے دوں کہ جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہوگے، تو ان کو وہ تحریر لکھنے نہیں دی گئی۔ یہ کہا گیا کہ جی اس وقت یہ معاذ اللہ جو ہے وہ بیماری کی شدت سے اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہے، جس کو ہم ہذیان والا واقعہ معاذ اللہ کر کے کہہ رہا ہوں کہتے ہیں۔ قرآن اس بارے میں کیا کہہ رہا ہے کہ کیا نبی معصوم، وہ بھی سید المرسلین، تمام انبیاء سے جو افضل ہیں، کیا ان کے ذہن کے اوپر کوئی ہذیانی کیفیت آ سکتی ہے بھلا؟ قرآن استغفر اللہ، استدلال پیش کریں۔ استغفر اللہ، جی استغفر اللہ۔ اور خاکم بدہن کہ اگر کبھی یہ زبان سے نکلے بھی جملہ اس طرح کا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، یہ گویا بے دینی ہے اور یہ کفر ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہذیان کا تصور بھی ذہن میں لانا، کیونکہ وہ خاتم النبیین ہیں، افضل المرسلین ہیں، رحمت للعالمین ہیں۔ لہٰذا وہاں اس طرح کا تو گمان کرنا بھی گناہ ہے، کبیرہ ہے، اور اسلام کی سرحدوں سے باہر نکل جائے انسان اگر ایسا سوچے بھی۔ آپ دیکھیے قرآن مجید کو سمجھا نہیں گیا ہے، جو رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ تمام اس طرح کے کمزور عقائد و نظریات اور جو گفتگویں ہیں اور جو اس طرح کے الزامات ہیں، صرف اس بنیاد پر ہیں کیونکہ انہوں نے نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا تھا اور نہ قرآن کو سمجھا ہے۔ سورہ رعد قرآن مجید کا 13واں سورہ ہے، اور 13ویں سورے کی 30ویں آیت میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے وَلَوْ أَنَّا قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ أَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَىٰ۔ پروردگار عالم نے قرآن کی طاقت بتائی، قرآن کی قوت بتائی کہ قرآن ہے کیا۔ وَلَوْ أَنَّا قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ، خبردار قرآن کو پہچانو، قرآن کے عظمت کو سمجھو۔ قرآن وہ ہے کہ اگر چاہے تو پہاڑوں کو اپنے اشاروں سے چلا دے۔ اتنی قوت اور اتنی طاقت اس کے اندر ہے کہ پہاڑ اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتے، یہ اپنے اشاروں سے پہاڑوں کو چلا سکتا ہے۔ اس کے بعد پھر کہا کہ قطعت بہ الارض، اور اگر یہ چاہے تو زمین کی تنابیں کھینچ کر صدیوں کے سفر کو لمحوں میں طے کر سکتا ہے۔ اور کلم بہ الموتى، اس کے بعد فرمایا کہ یہ قرآن وہ ہے کہ اگر چاہے تو مردوں سے کلام کرے۔ پھر میں یہاں بھی ایک جملہ کہنا چاہوں گا امت مسلمہ کے لیے کہ جس امت نے آج تک یہی نہیں سمجھا کہ قرآن ہے کیا۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم مردوں کو زندگیاں دینے آئے ہیں، اور ہو کیا رہا ہے کہ کسی کا دم نہیں نکل رہا ہے تو کہا لاؤ قرآن پڑھ دو، سورہ یاسین پڑھ دو، آسانی سے مر جائے گا۔ آج تک آپ نے سمجھا ہی نہیں کہ قرآن لوگوں کو مارنے نہیں زندگیاں دینے آیا ہے، زندگی دینے آیا، اور آپ اس کو یہ تصور کر رہے ہیں کہ مخصوص کر رہے ہیں مردوں کے لیے۔ وہ نظام حیات انسانی ہے، وہ مکمل ضابطہ حیات ہے، اس کا مطالعہ تو کریں۔ اس کے بعد پھر پروردگار آگے چل کے ارشاد فرماتا ہے کہ یہ قرآن وہ قرآن ہے کہ اگر ہم اسے پہاڑوں پہ نازل کر دیتے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ اب میں سوال کرتا ہوں ان لوگوں سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہذیان کا الزام لگاتے ہیں کہ مجھے بتائیں کہ یہ قرآن جس کے لیے پروردگار کر رہا ہے کہ اتنا وزنی قرآن، اتنا بھاری قرآن، اتنا ثقیل قرآن کہ اگر پہاڑوں پہ آ جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، تو پھر یہ قرآن کہاں آیا، یہ کہاں نازل ہوا؟ میرا یہ سوال ہے۔ تو اب جواب بھی قرآن سے لیجئے۔ سورہ شورى کی 191ویں آیت میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا نزل بہ روح الامین علی قلبک، ہم نے قرآن کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر نازل کیا۔ قلب رسالت مآب پر قرآن نازل ہوا۔ کون سا قرآن؟ وہ قرآن کی جو اتنا وزنی، اتنا بھاری، اتنا ثقیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ پہاڑوں پہ نازل کر دوں تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ پھر اتنا وزنی قرآن جس سینے نے برداشت کیا اور جس قلب پر وہ قرآن نازل ہوا، تو جس کا قلب اتنا مضبوط ہے تو اے مسلمانوں سوچو اس کا دماغ کتنا مضبوط ہوگا۔ لہٰذا یہ خلاف قرآن ہی ہے، اور ایسے لوگ جہنمی ہیں جن لوگوں نے رسالت مآب پہ اس طرح کے الزامات لگائے، وہ دائرہ اسلام سے خارج لوگ ہیں۔ بے شک بے شک۔ اچھا، جو حلیمہ سعدیہ والا واقعہ ہے معاذ اللہ کے لبن کافرہ والا جو ایک معاملہ اٹھایا جاتا ہے، اس میں بھی دیکھیں جو ہے وہ کہاں رسالت مآب
सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, जद्दुल मासूमीन, सैयदुल मुरसलीन, खातमुल अंबिया कि आपकी रज़ायत के ऊपर जो है वो हमला किया जा रहा है, और एक आम मुसलमानों को और एक वो लोग जो कि नॉन मुस्लिम हैं और वो पढ़ना चाहते हैं, करीब आना चाहते हैं, तो इस तरह के इश्यूज जो है वो उठाए जाते हैं। इसकी जरा सा रद्द करें कि क्या जो है वो एक काफिरा दाई के हाथों से एक मासूम की रज़ायत मुमकिन है क्या? बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है, और ये खिलाफ कुरान है। मैं बार बार अपने जज़ाकल्लाह। तमाम सुनने वालों से यही कहूंगा, अहले बैत चैनल के जितने भी नाजरीन हैं, मैं किसी भी मसलक से वो ताल्लुक रखते हैं, उन सब के लिए ये बात कह रहा हूं कि आप कुरान मजीद के मेयार पर परखिए अकायद को अपने। आपके नजरियात मुताबिक कुरान हो, खिलाफ कुरान ना हो। अगर वो खिलाफ कुरान है तो वो इस काबिल नहीं है कि उन्हें आप तस्लीम करें, उन्हें एक्सेप्ट करें, उन्हें कबूल करें, उन्हें रद्द कर दीजिए। अगर कोई भी आपका अकीदा, कोई भी नजरिया कुरान के खिलाफ जा रहा है, तो जो दाई हलीमा का वाकया है, दरअसल ये बड़ा दिलचस्प अफसाना है, बनी उमैया का बनाया हुआ। अब मुझे सुभान अल्लाह। पता नहीं है कि हमारे पास कितना वक्त बचा हुआ है कि मैं उस हमारे अफसाने पे पास ज्यादा तकरीबन गुफ्तगू कर हमारे पाऊंगा या पास नहीं। टोटल जो है वो 17-18 मिनट है, तो अभी बात हो जाएगी इंशाल्लाह। अ, अगर 17-18 मिनट हैं तो फिर मैं इस हवाले से भी गुफ्तगू करता हूं कि ये जो किस्सा है और ये जो वाकया है, दरअसल ये बनी उमैया का एक मंसूबा था, और वो मंसूबा ये था कि अजमत मुस्तफ़ा को तार तार करें, शान अल्लाह। रिसालत माआब को मजरूह करें, वक़ार रिसालत माआब को घटाया जाए। इस मंसूबे के तहत ये वाकया वज़ा किया गया, और इसमें बाकायदा अगर लखनवी ज़बान कली और फुन्ने भी लगाए गए। मसलन जैसे एक शिकार के लिए जाता है तो वो कभी भी खाली जाल नहीं बिछाता है। अगर खाली जाल बिछाएगा तो कभी भी उसमें शिकार नहीं आएगा, उसको दाने भी डालना पड़ते हैं। वो जब दाने डालता है तभी जाल पर परिंदा आके बैठता है और वो शिकार हो जाता है उसका। तो यही इसमें भी हुआ। ये वाकया इस कसरत के साथ किताबों में आया है हलीमा सादिया का, कि आज हर मुसलमान ये समझता है गोया हलीमा सादिया ने ही रिसालत माँ की परवरिश की है, जबकि ये खिलाफ कुरान भी है और खिलाफ हकीकत भी है। खिलाफ हकीकत ये है कि ये एक अफसानवी किस्सा है। इसमें लोगों को जो दिलचस्पी पैदा हुई, मुसलमानों ने इसको क्यों लिखा, बार बार लिखा, उसका रीजन क्या है वो भी मैं बयान कर दूं। उसमें कुछ ऐसे खूबसूरत दाने डाले गए, जैसे जाल बिछाता है, मैंने अर्ज किया कोई भी शिकारी तो फिर दाने डालता है, तो दाने डाले बनी उमैया ने। दाना क्या डाला, मसलन यहां से ये रिवायत शुरू होती है कि जब रिसालत माँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो सादिया अपने शौहर के साथ एक जंगल में लकड़ियां चुन रही थी, और उनको निदाए गैब आई। क्या निदाए गैब आई कि सादिया, ए हलीमा, तुम यहां हो, जाओ, रिसालत माँ आ चुके हैं, तुम्हें उनकी परवरिश की जिम्मेदारी दी जा रही है, तुम वहां जाओ सरदार कुरैश के घर में। तो वो वहां से चली। लेकिन यार ठहर कर फिर एक जुमला कहना चाहूंगा अपने सुनने वालों से, कि जो लोग औलिया खुदा पर, जो लोग मासूमीन पर वही के कायल नहीं हैं, वो इस बात के कायल हैं कि हलीमा सादिया ने गैब की आवाज सुनी। ये कितनी वाला अफसोसनाक और शर्मनाक बात है। हम्म, इस पर गौर ही हम्म, नहीं करते कि ये अकीदा और नजरिया क्राइटेरिया ही क्या नहीं है ना। कायम कर रहे हैं। हम्म, ये उसके बाद फिर अब क्या हुआ आगे चल के, जिससे कसरत से ये नकल किया गया वाकया, कि वो आई सरदार कुरैश हजरत अब्दुल मुत्तलिब की खिदमत में और कहा कि सुनाए आपके घर में बच्चा पैदा हुआ है। सरदार कुरैश ने रिसालत माँ को लाके उसकी आगोश में दे दिया। जैसे उसकी आगोश में आया ये बच्चा, तो अब ये देखिए दाना डालने बनी उमैया, यही चीजें हैं जिसके से मुसलमानों ने बार बार इसको नकल किया है। अब उन्होंने दाना ये डाला कि जैसे ही सादिया के हाथों में पारचे में लिपटा हुआ बच्चा आया, तो सादिया ने कहा सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत बच्चा है, और ये पारचा तो ऐसा लग रहा है जैसे कारखाने कुदरत में बन के आया हो, ये दुनियावी कपड़ा नहीं है, ये तो लग रहा है आसमानों से आया है। सुभान अल्लाह। सादिया को बड़ा इल्म था कि जन्नत का कपड़ा कैसा होता है। मालूम हो रहा है कि इसके खानदान के लोग जन्नत में दर्जी का काम करते थे, कि वो जानते थे जन्नत के कपड़े कैसे होते हैं। उसने पहचान लिया कि ये दुनियावी कपड़ा नहीं, जन्नत का कपड़ा है। तो ये दाना डाला गया कि जन्नत का कपड़ा पारचा, यानी कारखाने कुदरत में बना हुआ पारचा है, और खूबसूरत हैं, और गैब से आवाज आई। इस वजह से लोगों ने कसरत से इसको लिखा। और अफसोसनाक बात यह भी है, लेकिन हकीकत है, क्योंकि मैं इसको कहना चाहूंगा इस वक्त, कि ये हमारी भी दो चार किताबों में वाकई आ गया है।
हमारे यहाँ भी इसको लिखा गया है। और उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि होता यह है कि जब हाईवे पे गाड़ियां चल रही होती हैं, स्पीड में गाड़ियां होती हैं, तो अगर एक गाड़ी का एक्सीडेंट होता है तो पीछे जो स्पीड में एक दो गाड़ियां और आ रही होती हैं वो भी लड़ वो जाती भी। हैं। अब ये अलग बात है कि कुछ में चोट कम आती है, कुछ में ज्यादा आती है, मगर अगर हाईवे पे कोई एक्सीडेंट होता है और बहुत स्पीड में गाड़ियां चल रही होती है तो पीछे की एक दो गाड़ियां भी उनसे लड़ जाती हैं। तो यही हुआ कि ये रिवायत जो है तारीख के हाईवे पर इतनी तेजी से चल रही थी कि इसमें हमारे यहाँ के भी एक दो लोग टकरा गए और उन्हीं ने भी इस रिवायत को गलती से नकल कर दिया। लेकिन हमारे उलमा ने इसकी तरदीद की और कहा कि ये सही। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, ये रिवायत गलत आ गई है, इसका एतराफ किया। हमारे यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोई चीज गलत है तो हम कहते हैं, बबांगे दौल कहते हैं कि ये गलत है और इसे हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। हरचंद के हमारे उलमा ने लिखा है और हमारे उलमा ने खुद कहा है कि अगर कोई चीज गलत है और खिलाफ कुरान है, खिलाफ हदीस है, तो उसे कबूल न कीजिए आप। हम्म, अल इंसानो ये मुरक्कब मिनल खताए व निसियान, इंसान से गलतियां हम्म, खताएं हो जाती हैं, तो हो ये सकता है जरा गलती से लिख गया हो, अगर कोई हम्म, चीज है तो उसे रद्द कर दें। अब आइए ये कुरान जरा से बोला बात करते हैं जिदार हम कि कि ये अगर, हाँ, अगर कुरान से नहीं जी मिल रही है तो जिदार पे मार दो। तो दीवार पे मार दो, ये सुभान अल्लाह, हाँ, बेशक। तो अब आइए कुरान क्या कहता है इस सिलसिले में, जो सादिया हलीमा वाला मसला है बिस्मिल्लाह। कि जी। क्या ये वाकया कुरान से ताल्लुक रखता है। तो सूरह कसस कुरान मजीद का ये जो सूरा है 28वां सूरा है और इसकी 12वीं आयत, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वहर्रमना अलैहिल मराज़िअ मिन क़ब्ल। ये आयत उस वक्त नाजिल हुई कि जब जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की मादर ग्रामी जनाब मूसा को दरियाए नील के हवाले कर देती हैं और उसके बाद मूसा का संदूक बहता हुआ फिरौन के महल के करीब पहुंचता है और आसिया और फिरौन उस संदूक को खोलते हैं और बच्चे को देखते हैं और कहते हैं तो चांद सा बच्चा है, हम इससे परवान चढ़ाएंगे, इसकी परवरिश करेंगे और महल में ले जाते हैं। उसके बाद मसला खड़ा होता है कि इस बच्चे को दूध कौन पिलाए, क्योंकि आसिया के यहाँ दूध नहीं है। तो उस वक्त फिरौन ने कहा कि ए आसिया उदास ना हो, हमारी एक आवाज पे हजारों दाई आ जाएंगी। और काम कर दिया गया कि बच्चा एक महल में है, उसके लिए दाई की जरूरत है और जिस दाई का बच्चा दूध पी लेगा तो जो रकम दाई मांगेगी उसे वो दी जाएगी। अब कतार लगना शुरू हो गई। जनाबे मूसा की बहन कुलसूम इस मंजर को देख रही थी, दौड़ती हुई अपने घर गई मादर ग्रामी के पास और कहा कि अम्मा अब वो वक्त आ गया कि जब आपकी भैया को जरूरत है। तो बेटा क्या हुआ? कब भाई का संदूक फिरौन के महल में पहुंच गया है, भाई फिरौन के महल में है, दाइयों की कतारें लग रही हैं कि जिसका दूध भाई पी लेंगे यानी मूसा दूध पी लेंगे उस दाई को रखा जाएगा और उसे मुंह मांगी कीमत दी जाएगी। तो आप चलिए, ये कहकर बच्ची लाती है कि अम्मा मैं जानती हूं मेरा भाई आपके अलावा किसी दूसरे का दूध नहीं पी सकता है साहिब अम्मा, इस्मत। मेरा भाई किसी किसी दूसरी दाई का दूध नहीं पी सकता। अब आप देखिए खानदान इस्मतो तहारत की बच्चियों का तयक्कुन किस मंजिल पर है कि वो यकीन की उस मंजिल पर हैं कि कह रही हैं मुझे यकीन कामिल है मेरा भाई किसी का दूध नहीं पी सकता अम्मा आपके सिवा। आप चलें दाई बन के और दाइयों की सफ में आप भी लग जाएं, आप भी शामिल हो जाएं। अब जनाबे मूसा की जो मादर ग्रामी है वो भी दाइयों की सफ में खड़ी हैं, दाइयां खड़ी हुई हैं। मूसा को जनाबे आसिया सलामुल्लाह अलैहा दाई को देती हैं। जैसे ही वो दाई को देती हैं तो वो दूध पिलाना चाहती, मूसा दूध नहीं पीते। फिर दूसरी दाई, फिर तीसरी दाई, एक के बाद एक दाई बदलती रही, मगर मूसा ने किसी का दूध नहीं पिया, हत्ता कि वो अपनी मादर गिरामी की आगोश में पहुंच गए। पहुंच तब गए। परवरदिगार आलम ने कुरान में कहा वहर्रमना सुभान अलैहिल मराज़िअ मिन क़ब्ल, हमने मूसा पर पहले ही काफिरा दाइयों का दूध हराम करार दे दिया था। अल्लाह। लिहाजा मूसा काफरा दाई का दूध नहीं पी सकते थे क्योंकि नबी थे, तो मादर ग्रामी का सुभान अपनी दूध पिया। तो अब मैं अपने उन तमाम मुसलमान भाइयों से पूछना चाहता हूं जो कहते हैं कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह। सादिया ने दूध पिलाया, हलीमा ने दूध पिलाया। तो अब मुझे इंसाफ के साथ बताइए कि अगर हम इस अकीदे और इस नजरिए के साथ कि दाई हलीमा ने दूध पिलाया रिसालत माब को सामना करें यहूदियों का, तो क्या हमारी निगाहें उनसे मिल सकती हैं? वो कहेंगे तुम्हारे अफजलुल मुरसलीन खातिमुन नबीन एक काफरा दाई का दूध पिए और हमारे मूसा जो कि पैदा होते ही
किसी काफिरा का भी दूध न पियो, इनकार कर दें काफिरा का दूध पीने से, तो आप बताइए कि अफजल कौन है, जो काफिरा का दूध बिल्कुल पी ऐसा। के परवान चढ़े या वो जो काफिरा का दूध पीने से इनकार कर दे? तो यकीन जानिए यहूदियों से निगाहें मिला के बात नहीं कर सकते हम बिल्कुल, इस क्योंकि अकीदे, इस नजरिए के साथ, खुदा की सुन्नत तो तब्दील नहीं होगी, ला तब्दीला इंदल्लाह इस्लाम, क्योंकि ये है सब ना? इस्लामी तो था। तो जब अल्लाह मूसा, अकबर, हाँ, बेशक, सुन्नत चली आ रही है ना जब ये। मूसा हाँ, मूसा होकर के, बेशक, जब मूसा मूसा होकर के एक काफरा दाई का दूध नहीं पी सकते, कुरान कह रहा है, तो हम ये कैसे एक्सेप्ट कर लें, कैसे तस्लीम कर लें कि फखरे मूसा, खातिमुन नबीन, अफजलुल अल्लाह मुरसलीन अकबर। एक काफरा दाई का दूध पिएंगे? लिहाजा कुरान ने इसकी तरदीद की है, हम इस वाक़े को नहीं मानेंगे, इस अकीदे को नहीं तस्लीम करेंगे, क्योंकि ये खिलाफ कुरान है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और आखिरी सवाल आगे बढ़ेंगे, एक और नुक्ता जो कि हमने अवाइल प्रोग्राम में अपने नाजरीन के अजान की तरफ मुंतकिल किया, कि इंशाअल्लाह वक्त बचेगा तो इसके ऊपर भी गुफ्तगू जो है वो जरूर होगी। कि एक तरफ तो जनाब अबू तालिब रूही व अरमान अलफिदा की आगोश को मानते हैं कि आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश फरमाई, शफकत के साथ तरबियत की, तमाम चीजें, इसको तो तस्लीम कर रहे हैं। मगर दूसरी जगह दुश्मनी में जो है वो ईमान जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम पे हमला भी कर रहे हैं और उनके ईमान को तस्लीम नहीं करते। तो कुरान इस बारे में क्या कहता है कि क्या खातिमुन नबीन की, सैयदुल मुरसलीन की, अफजलुल अंबिया की तरबियत माज़ल्ला माज़ल्ला के एक गैर मुस्लिम से वो खुदा कराएगा, यानी कि खुदा के पास और कोई चॉइस न रही थी? कुरान इस बारे में क्या कहता है क़िबला? देखिए, इस चीज की तरदीद भी इस आयत से हो रही है, जिस आयत की भी मैंने तिलावत की है। वैसे तो खुद हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान में कुरान मजीद में 300 आयात हैं, और मैंने इस पर बाकायदा काम किया है, तहरीरी शक्ल में उन आयात को जमा किया है जिनका ताल्लुक सुभान अल्लाह, सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम से है, और अलैहिस्सलातु अजमत अबू तालिब पर वस्सलाम। मेरी पूरी किताब है, और उसमें मैंने 300 आयात कुरान मजीद की पेश की हैं कि जिनका ताल्लुक सरकार अबू तालिब से है। तो अल्लाह अब वो तफसीली मौजू है, लेकिन इस वक्त जो आपका सवाल है उसका मैं जवाब खुद इसी आयत से दे देता हूँ। अभी जो मैंने आयत पढ़ी है, जिसकी मैंने तिलावत की है, वहर्रमना अलैहिल मरादिया मिन क़ब्ल, परवरदिगार ने एक काफिरा दाई का दूध नबी करीम यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर हराम करार दे दिया था। और अब ये देखिए कि उसी दरबार में कि जहां जनाब मूसा परवरिश पा रहे हैं, एक अजीबो गरीब वाक़या रूनुमा होता है। तारीख अंबिया लिखने वाले सभी ने इस वाक़े को अपनी अपनी किताबों में जगह दी कि एक दिन मूसा आसिया की आगोश में खेल रहे थे और फिरौन उधर से गुजर रहा था। फिरौन कहता है, आसिया, तुम जब देखो इस बच्चे को प्यार करती रहती हो, क्या हमसे प्यार कर नहीं है? तो आसिया कहती है, जिल्ले इलाही, कैसी बातें कर रहे हैं आप? इस बच्चे पर मेरा और आपका बराबर का हक है। जितना मेरा हक है उतना ही आपका भी हक है। आपने आज तक खुद ही कभी इस बच्चे को अपनी आगोश में नहीं लिया। आप हुकूमती उमूर में इतना मसरूफ रहते हैं, आपको फुर्सत कहाँ इस बच्चे को खिलाने की, इस बच्चे को अपनी अल्लाह आगोश में लें अकबर, आप। तो अल्लाह अकबर, कितना फिरौन बारीक कहता है कि नुक्ता है, अल्लाह लाओ अकबर। अच्छा, हाँ लाओ अच्छा, आज हम इस बच्चे को अपनी आगोश में लेंगे। ये कहकर जैसे ही हजरत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन ने अपनी आगोश में लिया। अब तारीख कहती है, तमाम तारीख अंबिया लिखने वालों ने तहरीर किया है ये वाकया, किसी भी मसलक से हो, कि जैसे ही फिरौन ने अपनी आगोश में मूसा को लिया, मूसा कमसिन है, बच्चे हैं, मासूम हैं, एक हाथ से फिरौन की दाढ़ी पकड़ते हैं और दूसरे हाथ से जोरदार तमाचा फिरौन के रुखसार पे रसीद करते हैं। जैसे ही फिरौन के रुखसार पे तमाचा लगता है, फिरौन को दिन में सितारे नजर आ जाते हैं और कहता है, आसिया, ये कौन बच्चा है? इसने जो तमाचा मारा है वो बड़ा ताकतवर है और वो बड़ा पावरफुल है। ऐसा महसूस होता है कि ये कोई आम बच्चा नहीं है, ये वही बच्चा है जो बच्चा हमारी हुकूमत को बर्बाद करेगा, जो हमारे अल्लाह तख्त को अकबर, ताराज करेगा। आसिया समझ कहती में है, आ रही इस बात जिल्लेलाही, को। आप इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? ऐसा नहीं है, ये आम बच्चा है। कहा, नहीं, ये तमाचा इसने जो मारा है वो इस तरह से बड़ा मारा है भारी और है। इतना उसमें पावर है और उतनी ताकत है कि आम बच्चा नहीं मार सकता। तो यहाँ ठहर कर अब एक जुमला अपने सुनने वालों से कहना चाहता हूं हम्म, कि कुफ्र ने अपनी आगोश में नबूवत को एक लम्हे के लिए लेने की गुस्ताखी की थी। उसी तमाचा मारा। वक्त जनाब मूसा ने हम्म, एक जोरदार तमाचा मार के बता दिया कि नबी आगोशे कुफ्र में एक लम्हे के लिए भी नहीं जा सकता। परवान चढ़ना तो बहुत बड़ी बात है,
परवरिश तो बहुत बड़ा मसला है, एक लम्हे के लिए आगोश में नहीं जा सकता, एक लम्हे के लिए और अगर गया तो तमाचा मार के बता दिया कि देखो नबी को कभी अपनी आगोश में लेने की जुर्रत ना करना। और तारीख गवाह है कि उसके बाद कभी भी फिरऔन ने मूसा को अपनी आगोश में नहीं लिया, बल्कि उस वक्त एक बहुत नाजुक मसला जरूर पैदा हो गया था। अगर हमारे पास 2-4 मिनट हो तो मैं उसकी वजाहत कर दूं कि वो कितना बड़ा मसला उस वक्त पैदा हो गया था। 3 मिनट हैं। वो मसला ये पैदा हो गया था कि फिरौन ने कहा कि मैं इस बच्चे को कत्ल करूंगा। क्यों कत्ल करूंगा? क्योंकि इसने जो तमाचा मारा है वो तमाचा बता रहा है ये आम बच्चा नहीं है। तो आसिया ने समझाया कि कत्ल न कीजिए जिल्लिल्लाही, ये मासूम है, बच्चा है, लग गया होगा जोर से तमाचा, कभी कभी बच्चे मारते हैं, लग जाता है। तो उसने कहा कि अच्छा मैं एक शर्त पे इसे जिंदा रहने दूंगा, मैं इसका इम्तिहान लूंगा, अगर ये इम्तिहान में कामयाब हो गया तो मैं इसे जिंदा छोड़ूंगा, वरना इसे आज ही और अभी कत्ल कर दूंगा। जनाब आसिया ने कहा ठीक है इम्तिहान ले लो। फिरौन ने एक तरफ लाले शब चराग रखा, एक तरफ दहकता हुआ अंगारा रखा अपने सहन में, और कहा कि आसिया अब इस बच्चे को अपनी गोद से उतार दीजिए। अगर ये बच्चा लाले शब चराग की तरफ जाता है इसका मतलब खास बच्चा है, और अगर ये अंगारे की तरफ जाता है तो आम बच्चा है। लाले शब चराग क्या है? एक अंगारे की शक्ल का पत्थर होता है जो बहुत रोशन होता है, और उसे अगर हाथ में लें आप, उसकी तासीर ठंडी होती है, लेकिन देखने में हम शक्ल अंगारे का होता है, बिल्कुल अंगारे में, और उसमें कोई फर्क नहीं होता है। तो उसने कहा कि अगर ये लाले शब चराग उठाएगा तो इसका मतलब ये है कि खास बच्चा है, और अगर इसे अंगारा उठाया तो आम बच्चा है। इन्होंने अपनी आगोश से मूसा को उतार दिया। मूसा आगोश आसिया से उतरे और अब लाले शब चराग की तरफ चल रहे हैं, क्योंकि खास बच्चे थे, आम नहीं थे, तो लाले शब चराग की तरफ चले। जैसे उस तरफ बढ़े, अल्लाह ताला ने फौरन जिब्राइल अमीन को भेजा। चश्मे ज़दन में जिब्राइल ने मूसा का हाथ लाले शब चराग के बजाय दहकते हुए अंगारे पर रख दिया, और मूसा ने दहकते हुए अंगारे को उठा लिया। बच्चों की आदत होती है कि जो चीज हाथ में लेते हैं उसे मुंह में भी ले जाते हैं। तो मूसा ने अंगारे को उठाया और मुंह में ले गए, तो मुंह में जैसे रखा जबान जल गई और फौरन उन्होंने उसको बाहर निकाल दिया। तो हाथ भी जला जनाब मूसा का और जबान भी जली। तो फिरौन ने कहा कि अब मेरा शक दूर हो गया, इसका मतलब ये आम बच्चा है, ये कोई खास बच्चा नहीं है, ये आम बच्चा है। तो आसिया ने कहा ठीक है अब तुम्हारा शक दूर हो गया। लेकिन परवरदिगार ने कहा कि मूसा हम नबी का न जाहिर दागदार होने देते हैं न बातिन दागदार होने देते हैं। ऐ मूसा अगर आपका हाथ जला है तो हम इसे यद बेजा बना देंगे, जबान जली है तो कलीमुल्लाह के खिताब से नवाजेंगे। तो नबी का न जाहिर दागदार होता है न बातिन दागदार होता है। लिहाजा अगर हम ये तस्लीम करें कि हजरत अबू तालिब काफिर थे, नाउजुबिल्लाह सुम्मा नाउजुबिल्लाह, उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा था, तो फिर हजरत रिसालत माब की आजमतें, रिसालत माब की रिफतें, रिसालत माब की अर्दिशें, रिसालत माब का वकार सब हो जाएगा। और बनी उमैया यही चाहते थे और चाहते हैं, आज भी उनकी नस्लें रिसालत माब के वकार को मजरू कर रही। तो रिसालत माब की परवरिश करने वाले हजरत अबू तालिब इन्हें कामिल थे और कुल्ले ईमान के बाप थे, लिहाजा उन पर हमारे हजारों सलाम, और जिंदगी भर उनकी मनक़बत बयान करते रहें, तब भी उनका हक अदा नहीं हो सकता जो उन्होंने रिसालत माब के साथ उसने सलूक किया है। बेशक ऐसे जज़ाकल्लाह क़िबला, जज़ाकल्लाह, निहायत मशकूर हैं और निहायत ही ममनून है कि आपने अपना कीमती टाइम अहले बैत टीवी को दिया और बहुत ही अहम मौजू के ऊपर तफसीलन जो है वो कुरान हकीम इससे जो इस्तिदलाल के ज़रिए से जो है वो तमाम मालूमात बहाम हमारे नाज़रीन की अज़ान आलिया तक पहुँचाएँ। बहुत शुक्रगुज़ार हैं आपके, जज़ाकल्लाह। मैं भी बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। हमारी गुफ्तगू हो रही थी सुल्तानुज़्ज़ाकिरीन जनाब मिर्ज़ा शफ़ीक़ हुसैन शफ़क़ साहब से, अवध की राजधानी लखनऊ, हिंदुस्तान से आप हमारे साथ थे। अज़मत मुस्तफ़ा अज़रूह कुरान, इंशाअल्लाह जैसे जैसे अभी दिन आगे बढ़ेंगे तो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर मुख्तलिफ जहतों के साथ गुफ्तगू आपके साथ होती रहेगी। हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो तमाम हुआ। हमारी और